بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. غرباء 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 وعيرا لله نحن الجباء غرباء وارتضينا بشعار في الحياة إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغى نحن جند الله دوما درنا درب الغباء غرباء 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 نحن الجباء غرباء وارتضينا شعارا في الحياة إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالضرى نحن جند الله دوما درنا درب الأباء لا نبالي أجنبي هو چکے ہیں اس معاشرے میں یہ ان کی دعوت ان کا عقیدہ ان کا درس عمل لوگوں کے لیے بڑا عجیب بن چکا ہے اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدا الاسلام قریبا فسيعود كما بدا اسلام جیسے اجنبیت سے شروع ہوا غربت سے شروع ہوا تنہائیوں سے شروع ہوا جیسے یہ شروع ہوئی ایک دور آئے گا ایک وقت آئے گا ایک زمانہ آئے گا اسلام کی یہ دعوت توحید کی یہ دعوت لا الہ الا اللہ کا پیغام اس معاشرے کے اندر پھر اجنبی بن جائے گا آج کے اس پرفتن دور میں جب قبر پرستی کا فتنہ عام ہے پیر پرستی کا فتنہ عام ہے تعزیہ پرستی کا فتنہ عام ہے دو ہی راستے ہیں کچھ لوگ توحید کے آوازے کو اپنے سینے میں دفن ہو کر خاموش ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اور جنت کے سودے کرنے والے اس شرک اور کفر کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتے ہیں یہ غربا وہ ہے جب لوگ فاسد بن جائیں گے لوگوں کے عقیدے فاسد ہو جائیں گے ان کے اعمال فاسد ہو جائیں گے یہ غربا اس وقت اصلاح کیا کریں گے یہ لا الہ الا اللہ کی سچی پکار اجنبی ہو چکی ہے ہمارے ذمہ کیا ہے ہم دنیا کی رنگینیوں کو حاصل کریں اور دعوت توحید کو چھپا جائیں یا ڈنکے کی چوٹ پہ لا الہ الا اللہ کے کھڑے پیغام کو اپنی جان کو اپنی ہتھیلی پہ رکھ کر دنیا کے سامنے پیش کریں کہ زندگی اسی چیز کا نام ہے کہ ہم زندہ ویسے رہیں جیسے عرش والے نے ہمیں حکم دیا ہے ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد یہ دور پرفتن دور ہے مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو اس دور کے اندر ایک اللہ کی توحید کو ماننے والے اللہ کی توحید کو سمجھنے والے اور اس کی دعوت کو عام کرنے والے ہیں
خوش نصیب ہیں وہ جنہوں نے اپنی زندگی کے لیے آئیڈیل امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا. مبارکباد کے مستحق ہیں وہ جن کے سامنے سیدنا بلال کی سیرت ہے, سیدنا فاروق کی سیرت ہے, صحابہ کرام کی سیرتیں ہیں جو اپنی تکلیفیں اور دکھوں کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی طرف دیکھتے ہیں, ان سے روشنی اور رہنمائی لیتے ہیں. وہ مسلمان جنہوں نے اس دور میں بڑھتے ہوئے فتنوں کے باوجود اپنے چہرے کو دنیا کی بے حیائیوں سے موڑ کر ایک اللہ کی عبادت کی طرف موڑا ہوا, دنیا کی چار دن کی رنگینی کو چھوڑ کر ان کی نظریں اللہ کی جنت پہ ٹکی ہوئی, دنیا کے اندر شیطان کے بہت سے ہیلے ان کو روز گمراہ کرنے کے لیے ان کے گرد جال بننے کی کوشش تو کرتے ہیں, لیکن وہ ایمان کے اس مقام پہ فائز توحید کو سمجھنے کے بعد یہ عقیدہ ان کے سینے میں ایسا راسخ ہوا کہ وہ شیطان کے ہر ہیلے اور بہانے کو ٹھوکر مار دیتے ہیں. مبارک ہو ان کو جنہوں نے اللہ کے دین کو اپنے سینے سے لگایا. اس دور کے اندر جس دور میں مسجدیں خالی ہیں, سینما آباد ہیں, اللہ کی عبادت کے گھر خالی ہیں, شیطان کی عبادت کے گھر آباد ہیں. اس دور کے اندر جہاں قدم قدم پہ شیطان رنگینیوں میں انہیں پھنسانے کی کوشش کرتا ہے, اور یہی وہ دور ہے جس کے بارے میں امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, یاتی علی الناس زمان, ایک وقت آئے گا, ایک دور آئے گا, ایک زمانہ آئے گا, القابض فیہ علی دینہ کالقابض علی الجمر, اس دور کے اندر, اس لمحے کے اندر, ان ایام کے اندر, ان فتنوں کے اندر جو اپنے آپ کو دین پہ قائم رکھے, ہر مسئلے کے اندر اللہ کے دین کی طرف دیکھے, شادی کرنی ہے تو اللہ کے دین کو اپنے لیے آئیڈیل بنائے, موت کا واقعہ ہو تو رسول کریم کی زندگی کو اپنے سامنے رکھے, توحید کو سمجھنے کی بنا پر اگر کوئی اس کو تانے دیتا ہے, کوئی تکلیفیں دیتا ہے, کوئی آوازیں کستا ہے, کوئی مارنے کے لیے ہاتھ اور قدم بڑھاتا ہے, تو اس حالات کے اندر بھی وہ اللہ کے دین کو اپنے سامنے رکھے. تو امام الانبیاء فرماتے ہیں ایک دور آئے گا جس دور کے اندر دین پہ عمل کرنے والا, دین کے اوپر پورا اترنے والا, دین کی باتوں کو اپنے لیے اے سے لے کر زیڈ تک, الف سے لے کر یا تک, ہر مسئلے میں دین اسلام کو اپنے لیے رہنما بنانے والا ایسے ہوگا, اس کے لیے دین پہ عمل کرنا اتنا مشکل ہوگا جتنا مٹھی کے اندر آگ کے انگارے کو بند کرنا مشکل ہوتا ہے. آج جو اللہ کی توحید کو سمجھتے ہیں, جو اللہ کی توحید کو مانتے ہیں, دنیا ان کو تانے دیتی ہے, دنیا ان کو گالیاں دیتی ہے, دنیا کا بس چلے تو ان کو گولیوں سے چھلنی کر دیتی ہے, ان کے اجتماعات کو بم کے دھماکوں سے اڑا دیتی ہے, دنیا کا بس چلے انہیں جینے کا حق نہیں ملتا. کیوں, وجہ کیا ہے؟ یہ اللہ کے دین کو اپنے سینے سے لگانے والے یہ اجنبی ہو چکے ہیں اس معاشرے میں. یہ ان کی دعوت, ان کا عقیدہ, ان کا طرز عمل لوگوں کے لیے بڑا عجیب بن چکا ہے, ان کی آنکھوں میں کھٹکتا ہے. وہ ان لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ کون ہے جو اس دور کے اندر بھی ایک ایسی آواز بلند کرتے ہیں جو معاشرے کے اندر غیر معروف آواز ہے. بالکل وہی کنڈیشن ہے, وہی حالات ہیں, وہی معاملات ہیں. امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ کے سامنے لا الہ الا اللہ کی دعوت کو پیش کرتے ہیں. اہل مکہ ان کی طرف عجیب نظروں سے دیکھ کر جواب میں کہتے ہیں اجعل الالہت الہا واحدا, یہ تو نے کون سی عجیب دعوت دی ہے, یہ کس طرح کے جملے کہہ رہے ہو کہ ہم اپنے بنائے ہوئے الہوں کو چھوڑ دیں, اپنے بنائے ہوئے معبودوں کو چھوڑ دیں, اپنے بنائے ہوئے مشکل کشاؤں کو چھوڑ دیں اور صرف تیرے ایک اکیلے اللہ پر ایمان لے آئیں. یہ تو بڑی عجیب دعوت ہے, یہ تو بڑی عجیب بات ہے, یہ تو بڑا عجیب جملہ ہے, یہ تو بڑا عجیب قول ہے, یہ تو بڑی عجیب سوچ ہے جو تم ہمارے سامنے پیش کر رہے ہو. آج لا الہ الا اللہ کی سچی دعوت, عقیدہ توحید کا سچا پیغام ہمارے معاشرے کے اندر اسی طرح اجنبی بن چکا ہے. کسی کو اللہ کی توحید کی طرح بلاؤ, اسے کہو اے اللہ کے بندے تو نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا,
یہ لا الہ الا اللہ تیرے اور اللہ کے درمیان ایک عہد ہے اس کو پڑھنے والے تو نے اللہ سے اس بات کا سودا کیا ہے لا الہ میں کسی کو الہ نہیں مانوں گا کسی کی عبادت نہیں کروں گا کسی کے لیے سجدے نہیں کروں گا کسی کے لیے نظر و نیاز نہیں دوں گا کسی کے لیے قیام و رکوع نہیں کروں گا کسی کے لیے قربانی نہیں کروں گا کسی پر امیدیں نہیں لگاؤں گا کسی پر بھروسے نہیں کروں گا جن امور میں ان کو طاقت نہیں ما فوق الاسباب میں ساری عبادت کے لیے خالص اللہ کو سمجھتا ہوں پکاروں گا اس کو مانگوں گا اس سے روؤں گا اس کے سامنے دعائیں اس سے ہوں گی وہ کہتے ہیں آپ کیسی دعوت دیتے ہیں یہ پوری دنیا بزرگوں کے قبروں پہ جھکی ہوئی یہ ہزاروں کے مجمع بزرگوں کے عرصوں پہ آنے والے یہ لاکھوں کا مجمع بابا جی کی قبر اور درگاہ پہ اکٹھا ہونے والا کیا یہ اس بات کو نہیں جانتے کیا ہمارے بڑے اس بات کو نہیں جانتے کیا ہمارے پیر و فقیر اس بات کو نہیں جانتے لا الہ الا اللہ کی دعوت ویسے ہی اجنبی بن چکی ویسے ہی اجنبی بن چکی ویسے ہی غریب ہو گئی جیسے اس دور کے مشرکوں کے سامنے یہ دعوت غریب تھی کہ ہم تجھ سے جو سن رہے ہیں ہم نے اپنے بزرگوں سے نہیں سنا اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدا الاسلام غریبا فسیعود کما بدا اسلام جیسے اجنبیت سے شروع ہوا غربت سے شروع ہوا تنہائیوں سے شروع ہوا کس طرح کی غربت کس طرح کی غربت وہ انسان جس نے اپنے بھائی کے گھر بیٹے کی پیدا ہونے کی خوشی میں اپنے بھتیجے کی پیدائش کی خوشی میں خبر لانے والی تھوبیا لونڈی کو آزاد کر دیا تھا وہ چچا وہ چچی اسی بھتیجے کے دروازے پر کانٹے بچھانے کے لیے تیار ہے پتھر مارنے کے لیے تیار ہے مجنون شاعر اور کذاب کہنے کے لیے آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں کیسی عجیب کیسی اجنبیت ہے کیسی اجنبیت ہے اس معاشرے کے اندر وہ انسان جس نے اپنی زندگی کو ان لوگوں کے سامنے پیش کر کے کہا لوگوں 40 سال تمہارے اندر گزارے ہیں میں نے کبھی جھوٹ بولا میں نے کسی کی امانت کھائی وہ جواب میں کہتے ہیں ما جربنا علیک الکذب تیری زبان سے جھوٹ کبھی نہیں نکلا تو امین ہے تو صادق ہے تو سچا ہے لیکن جو دعوت لے کر آیا ہے یہ دعوت ہمارے بزرگوں کی بات سے ٹکراتی ہے یہ دعوت ہم نے سنی نہیں اس دعوت کا ہمیں شعور نہیں ہم اس دعوت کو ماننے کے لیے تیار نہیں آپ نے فرمایا جیسے یہ اجنبیت سے اس دعوت کا آغاز ہوا فَسَيَعُودُ كَمَا بَدَا جیسے یہ شروع ہوئی ایک دور آئے گا ایک وقت آئے گا ایک زمانہ آئے گا اسلام کی یہ دعوت توحید کی یہ دعوت لا الہ الا اللہ کا پیغام اس معاشرے کے اندر پھر اجنبی بن جائے گا آج کسی سے کہو داتا اللہ ہے غریب نواز اللہ ہے بندہ نواز اللہ ہے بندہ پرور اللہ ہے مشکل کشا اللہ ہے حاجت روا اللہ ہے بگڑی بنانے والا اللہ ہے گنج بخش اللہ ہے کشتی پار لگانے والا اللہ ہے اولاد دینے والا اللہ ہے رزق دینے والا اللہ ہے وہ کہتے ہیں یہ جو بات تم کر رہے ہو ہم نے تو نہیں سنی یہ دعوت ہم نے نہیں سنی ہمارے بزرگوں نے نہیں سنائی ہمارے بڑوں سے ہم تک نہیں پہنچی تمہاری دعوت ہم اس کو نہ ماننے کے لیے تیار ہیں نہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں امام الانبیاء فرماتے ہیں یہ اسی طرح لوٹ آئے گا جس طرح اس کا آغاز ہوا تھا صحابہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ غربا کون ہے یہ غربا کون ہے جن کے لیے آپ آواز لگا رہے فطوبی للغرباء ان غربا کے لیے ان اجنبیوں کے لیے مبارک ہو ان کو خوشخبری ہو ان کو جنت کی بشارتیں ہوں امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرماتے ہیں الذین یصلحون اذا فسد الناس یہ غربا وہ ہے جب لوگ فاسد بن جائیں گے لوگوں کے عقیدے فاسد ہو جائیں گے ان کے اعمال فاسد ہو جائیں گے یہ غربا اس وقت اصلاح کیا کریں گے جب لوگ فساد کے راستے پہ چلیں گے جب لوگ شریعت کے مخالف چلیں گے یہ اجنبی یہ اللہ کی توحید کو سینے سے لگانے والے یہ قرآن کو اپنے سینے سے لگانے والے یہ ہر مسئلے میں یہ دعوت دینے والے لوگوں ہر مسئلے میں ایک ہی بات دیکھی جائے گی عرش والا کیا کہتا ہے محمد کریم کیا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم غربا وہ ہے جب لوگ فساد کے راستے پہ چلیں
یہ اصلاح کی کوشش کرے. اور سب سے بڑا فساد زنا کرنا فساد ہے, چوری کرنا فساد ہے, ڈاکے ڈالنا فساد ہے, قتل کرنا فساد ہے, دہشت گردی, یہ تمام چیزیں اس میں آتی ہیں. لیکن اللہ کی قسم سب سے بڑا فساد یہ ہے, یہ پیشانی جو خاص اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے بنی تھی, آج یہ پیشانی قبروں پہ, ڈھیریوں پہ, خانقاہوں پہ, درگاروں پہ, درباروں پہ, پیروں کے سامنے, بزرگوں اور بابوں کے سامنے جھکا دی جائے. اللہ کی توحید کو چھوڑ کے شرک کے راہ کے راہی بننا کائنات کا سب سے بڑا فساد. اور مومن غربا اجنبی وہ کون ہے جب لوگ شرک کے راستے پہ چل رہے ہوں گے, یہ ان کو توحید کی دعوت دینے والے. آئیے اے اہل توحید تمہارے لیے پیغام, اے اہل توحید تمہارے لیے مبارکباد کی آوازیں. اگر تم پریشانیوں کے ایام میں, مصیبتوں کے ایام میں, غربت کے ایام میں اللہ کی توحید کو سینے سے لگائے رکھو, کیونکہ یہ زندگی 4 دنوں کی زندگی ہے اور پھر یہ ہمیشہ کی جنت ہے, یہ ہمیشہ کی جہنم ہے. آئیے آپ کے سامنے ایک مومنہ عورت کا ذکر کرتے ہیں جس نے اللہ کی توحید کو سیکھا, اللہ کی توحید کو سمجھا, اللہ کے نبی پر ایمان لے کر آئی. فرعون کے گھر میں رہتی ہے, فرعون کی بچیوں کی آیا ہے, اس کے ہاتھ سے کنگھی زمین پہ گرتی ہے, وہ بسم اللہ کہہ کر اس کو اٹھا لیتی ہے. فرعون کی بیٹی کہتی ہے بسم اللہ یعنی تو نے میرے باپ کا نام لیا ہے, میرے باپ کو اللہ کہا ہے, اس کا رب مانتی ہے. جواب میں کہتی ہے نہیں, ہرگز نہیں, تیرا رب میرا رب فرعون کا رب ربی اللہ, اللہ تو وہ رب ہے جو تیرا بھی رب ہے, میرا بھی رب ہے, تیرے بابا فرعون کا بھی رب ہے. یہ لڑکی بڑی حیران ہوتی ہے, میرے باپ کے محل میں رہنے والی, میرے باپ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھانے والی, میرے باپ کے سائے کے نیچے رہنے والی, میرے باپ کو چھوڑ کر کسی اور کو رب کہتی ہے. وہ دوڑتی ہے, اپنے بابا کو خبر دیتی ہے, بابا تیرے محل کے اندر ایک ایسی عورت بھی ہے جو تجھے رب نہیں کہتی, کسی اور ذات کو رب مانتی ہے. فرعون اس کو بلاتا ہے, پوچھتا ہے کیا ماجرا ہے, تیرا رب کون ہے؟ جواب میں کہتی ہے ربی و ربک اللہ, میرا بھی رب تیرا بھی رب, کائنات ساری کا رب اللہ ہے. فرعون اس کے سامنے منظر کشی کرتا ہے, دیکھ تو محل میں رہ رہی ہے, نعمتوں میں رہ رہی ہے, رنگینیوں میں رہ رہی ہے, دنیا کی لذتیں ساری تیرے قدموں میں ڈھیر ہیں. اگر چاہتی ہے دنیا کے یہ آرام, دنیا کے یہ آسائش, دنیا کی نعمتیں تیرے لیے برقرار رہے, تو اس محل میں زندہ سلامت رہے, تو پھر اس اللہ کے ساتھ کفر کر, اس اللہ کے انکار کر, مجھے رب مان, مجھ پہ ایمان لے کے آ. وہ جواب میں کہتی ہے نہیں, ربی اللہ, میں تو اپنے اللہ کو اپنا رب مانتی ہوں. فرعون کو پتا لگا کہ اس کے 5 یتیم ہیں, 5 بچوں کو یہ پال رہی ہے, اور وہ اس کو سب سے زیادہ دنیا میں محبوب ہے. ان 5 بچوں کو بلاتا ہے, تیل کا کڑاہا آگ پہ رکھتا ہے, جب وہ تیل چھٹ بن جاتا ہے, ابلنے لگ جاتا ہے, اب اس مومنہ کو, اس مواحدہ کو, اس کے ایمان اور کفر پر مقارنہ کرتے ہوئے دعوت دیتا ہے, اگر تو ایمان پہ رہے گی تیرے ان سارے بچوں کو قتل کر دیا جائے گا, اور اگر تو کفر کی وادی پہ مجھے رب مان لیتی ہے, دوبارہ لوٹ آتی ہے, یہ نعمتیں تیرے پاس ہوں گی, یہ عزتیں تیرے پاس ہوں گی, یہ آرام تیرے پاس ہوگا. اللہ کی توحید کو سمجھ کر اپنے ملکوں میں لوٹ کر جانے والوں, اور تھوڑی سی تکلیف آنے پر اللہ کی توحید سے منہ موڑ لینے والوں, تھوڑے سے غم اور دکھ آنے پر صرف اس بات پر یہ جملے سن کر ماں کہہ دے میں تجھ سے ناراض ہوں, باپ کہہ دے میں تجھ سے ناراض ہوں, باپ اور ماں گھر سے نکال دیں, پٹائی کریں, قوم اور برادری مخالفت کرے, اتنی سی بات کو سن کر اللہ کی توحید کو چھوڑ کر پھر قبروں کا طواف کرنے کی طرف جانے والوں, پھر غیر اللہ کی عبادت کی طرف جھکنے والوں, مومن وہ ہوا کرتا ہے
جب ایمان سینے میں آ جاتا ہے وہ کہتا ہے مر جانا آسان ہے, شرک کرنا دوبارہ برداشت. وہ جادوگر جن کو فرعون نے بلایا تھا, جب وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتے ہیں, دل میں ایمان داخل ہوتا ہے, سجدے میں گر جاتے ہیں, فرعون کہتا ہے میری اجازت سے پہلے ہی تم ایمان لے آئے, میں تمہیں قتل کروں گا, میں تمہارے اعضاء مخالف سمتوں میں کاٹ ڈالوں گا. وہ جواب میں کہتے ہیں جو جی کرتا ہے کر لے, تو زندگی چار دن کی اسی کا چراغ گل کرے گا, تجھے کیا پتا ہمیشہ کی زندگی تو اللہ کی جنت کے اندر ہے. یہ عورت کہتی ہے فرعون اگر تو یہ چاہتا ہے میں اپنے بچوں کو بچا لوں, اپنی عزت شرف کی زندگی کو دوبارہ پالوں اور اللہ کے ساتھ کفر کروں, یہ تیری بھول ہے, تو جو کر سکتا ہے کر لے, توحید اس دل میں راسخ ہو چکی ہے تو اس کو باہر نہیں نکال سکتا. یہ ایک بچے کو اس کے جندی اٹھاتے ہیں, اس تیل کے حوالے کرتے ہیں, بچہ روتا ہوا جا رہا ہے, چیخیں اس کی بلند ہو رہی ہے, ماں کی ممتا اسے اپنی آنکھوں کے سامنے تیل کے کڑاہے میں گرتا ہوا دیکھ رہی ہے, اس کا گوشت اس کی ہڈیے چٹک جاتی ہے, کباب کی طرح بھن کر اوپر آ جاتی ہے, یہ اپنے بچے کو اپنی آنکھوں کے سامنے روز ٹھوتا دیکھ لیتی ہے لیکن رب کی توحید سے انکار نہیں کرتی. ایک بچے کے مرنے پہ فرعون کہتا ہے کیا خیال ہے, یہ میرے محل کی زندگی, یہ نہروں کے اندر رہنے والی زندگی, یہ نعمتوں بھری زندگی, یہ آرام اور آسائش کی زندگی, اگر یہ لینا ہے دنیا کی لذتیں لینی ہیں تو کہہ دے فرعون میں تجھے رب مانتی ہوں, انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں, اور اگر تو توحید پہ قائم رہتی ہے اللہ کو اپنا رب کہتی ہے جس طرح یہ مرا ہے میں تیرے سارے بچوں کو اسی طرح مانتا. وہ کہتی ہے جو جی میں آتا ہے کر گزر, میں ہر طرح کا نقصان برداشت کر سکتی ہوں, اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتی. دوسرے بچے کو اٹھاتا ہے اسی آگ کے اندر, تیسرے بچے کو اٹھاتا ہے, چوتھے بچے کو اٹھاتا ہے, چار معصوم اس عورت کی آنکھوں کے سامنے جل جاتے ہیں, پانچواں اس کے سینے سے لگا ہوا, اس کی چھاتی سے لگا ہوا, اس کا دودھ اس کے منہ میں ہے. وہ معصوم ابھی جو ماں کا دودھ پی رہا ہے. فرعون کے فوجی اس کی طرف بڑھتے ہیں, اس کی چھاتی سے چھینتے ہیں, آگ کی طرف جا رہے ہیں, اس کے منہ سے دودھ کے قطرے گرتے ہوں گے, اس کے ہاتھوں میں ماں کے بال ہوں گے. ماں آخر ماں ہے, چیخ اٹھتی ہے, برداشت نہیں کر سکتی, بڑوں کی چار کی موت تو سہ گئی, اس دودھ پیتے شیرخوار بچے کی اس ظلم کی کیفیت کو نہ دیکھ سکی, اس کے منہ سے چیخ نکلتی ہے اللہ کو اپنی موحدہ بندی پر رحم آتا ہے, یہ معصوم دودھ پینے والا اللہ اس کو زبان دیتا ہے, یہ آواز لگا کر کہتا ہے اصبری امّا انت علی الحق, میری ماں صبر کر تو حق پر ہے, اللہ مجھے اور تجھے اپنی جنتوں میں اکٹھا کرنے والا. سارے بچوں کی قربانی دے کر فرعون پھر اس مومنہ موحدہ کی طرف دیکھتا ہے, پوچھتا ہے کیا خیال ہے, کیا پروگرام ہے. وہ جب زبان حال سے کہتی ہے تو نے میرے لختے جگروں کو میری آنکھوں کے سامنے بھول ڈالا, میرے بچوں کی چیخیں میرے پردہ سماعت سے ٹکراتی رہی, میں نے یہ سب کچھ برداشت کیا, اس سے زیادہ بڑھ کر بھی جو تو کرنا چاہے کر لے, میں ہر طرح کی مصیبت کو برداشت کروں گی, لیکن رب کی توحید جو سمجھ آ چکی ہے اس سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹ سکتی. یہ ہے اجنبی, یہ ہے غرباء, ساری قوم دشمن ہے, لیکن اس کو اللہ کی توحید سمجھ آ چکی ہے. جس کو رب کی توحید سمجھ آ جائے وہ زندہ رہتے ہوئے اپنے دو ٹکڑے کروا لیتا ہے, آگ کے انگاروں میں جل جاتا ہے, رب کے ساتھ دوبارہ شرک نہیں کرتا. اس کو بھی اس کے جندی لے کے چلتے ہیں آگ کی طرف. جب یہ تیل کے کڑاہے پر پہنچتی ہے, اس کو اپنے بچوں کی لاشیں, ان کی ہڈیاں, ان کا گوشت نظر آتا ہے, زندگی میں ان کے ساتھ پیار کرنا یاد آتا ہے, ان کو لہنانا دہلانا یاد آتا ہے, ان کی محبتیں یاد آتی ہے. مڑ کر فرعون سے کہتی ہے فرعون
میری ایک خواہش کو پورا کر دینا. وہ کہتا ہے تیری کیا خواہش باقی رہ گئی؟ کہا میری خواہش یہ ہے جب میں بھی جل جاؤں، جب میں بھی مر جاؤں، میری اور میرے بچوں کی لاش کو، ہماری بچی کھچی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ایک ہی قبر میں دفن کر دینا. اللہ کے لیے قربان ہو گئی، اللہ کی توحید پہ کٹ گئی، اللہ کی توحید پہ اپنی آل اولاد کو قتل کروا لیا. لیکن پھر مقام کیا ملا، عزت کیا ملی؟ امام الانبیاء، امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے لیے جاتے ہیں، آپ کو ایک جگہ سے بہت اچھی خوشبو آتی ہے. پوچھتے ہیں جبرائیل یہ خوشبو کیسی ہے؟ تو وہ جواب میں کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرعون کی بچیوں کی آیا اور اس کی اولاد کی خوشبو ہے، جنہوں نے اس دنیا کی چار روزہ زندگی کو، چار دن کی رنگینیوں کو ٹھوکر مار کے ہمیشہ کے لیے رب کی جنتوں کا انعام پا لیا. اور قرآن حکیم ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اعلان کرتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، جو اللہ کے لیے شہید ہو جائے، جو اللہ کے لیے قربان ہو جائے، جو اللہ کے لیے قتل ہو جائے، ان کو مردہ نہ کہو، ان کو مردہ نہ سمجھو، بل احیاءٌ عند ربهم يرزقون، بلکہ یہ اپنے رب کے ہاں زندہ ہیں، ان کو رزق دیا جاتا. امام الانبیاء فرماتے ہیں شہیدوں کی روحوں کو مالک سبز پرندوں کے قالب میں ڈال دیتا ہے، وہ جنت میں جہاں جاتے ہیں اڑتے پھرتے ہیں، جنت کے رزق کھاتے ہیں، جنت کی زندگی میں ہیں، جنت کی نعمتوں میں ہیں. اور ایک دن مالک نے کہا شہیدوں سے، مانگو کیا مانگتے ہو، سوال کرو جو چاہتے ہو. شہید کہتے ہیں اللہ تو نے ہمیں جنت انعام کے طور پہ دی ہے، ہمارا ٹھکانہ جنت ہے، ہمیں اور کیا چاہیے؟ اللہ پھر سوال کرتا ہے مانگو کیا مانگتے ہو، سوال کرو کیا سوال کرتے ہو. جواب میں کہتے ہیں اللہ اگر تو نے دینا ہے تو پھر ایک سوال تجھ سے کرتے ہیں، ہماری روحوں کو واپس ہمارے جسموں میں لوٹا دے، ہم تیرے راستے میں توحید کی دعوت دیں، جہاد کریں، شہادت کا مقام پائیں. وہ مزہ دوبارہ لینے کو جی چاہتا ہے جو تیرے راستے میں مرتے ہوئے آیا تھا. مالک نے فرمایا یہ تو میرا قانون ہے، جو یہاں آ جائے وہ واپس، جو آ جائے وہ واپس. جمعرات کو تو ہمارے ہاں آتے ہیں، وہ کہاں سے آتے ہیں؟ جمعرات کو تو آتے ہیں، حلوہ مانڈا پکتا ہے، مرغے روسٹ ہوتے ہیں، دروازے پیٹتے ہیں اور کہتے ہیں کی پکایا جی؟ جواب ملتا ہے حلوہ شریف ہے، مرغا شریف ہے، چانپیں بھنی ہوئی ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ تم نے روحوں کی بڑی عزت کی ہے. اور پتہ لگے اگر دال مسور ہے، کہتا ہے پھٹے منہ تمہارا، ہمارے لیے دال مسور رہ گئی ہے، کتنی دور سے آئے اور دال مسور پکی ہوئی. اس آیت کو لے کر بعض لوگ کہتے جی آپ نہیں مانتے. مالک کہتا ہے کہ ان کو مردہ نہ کہو، ان کو مردہ نہ کہو، مردہ نہ سمجھو، یہ زندہ ہے. لیکن آیت کا اگلا حصہ نہیں پڑھتے، زندہ کہاں ہے؟ ہم بھی مانتے ہیں شہید زندہ ہے، لیکن کہاں شہید کہاں زندہ ہے؟ عند ربہم یرزقون، اللہ کی جنتوں میں زندہ ہے اور اللہ سے اپنی روزی پاتے ہیں. وہ جمعرات کو تمہارے گھروں میں پھیرے مارنے کے لیے نہیں آتے، تمہاری ڈوبی ہوئی کشتیوں کو پار لگانے کے لیے نہیں آتے. انہوں نے تو سوال کیا تھا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، اے کاش میری قوم کو پتہ لگ جائے شہید ہونے کے بعد رب نے مجھے کتنی عزتیں عطا کی ہے. لیکن شہید اس دنیا میں انہیں واپس آنے کی اجازت نہیں ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بہم من خلفہم الا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اللہ نے اپنے فضل سے جو انہیں دے رکھا ہے اس سے بہت خوش ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں ان لوگوں کی بابت جو اب تک ان سے نہیں ملے، ان کے پیچھے ہیں اور نہ ان پر خوف ہے نہ ان پہ غم ہے، نہ ان پہ کوئی غم نہ ان پہ کوئی خوف. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل
وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. یہ ایک دوسرے کو مبارک بات دیتے ہیں, خوش ہوتے ہیں اللہ کی نعمت اور فضل سے, اور اس سے بھی کہ اللہ تعالی ایمان والوں کے اجر کو برباد نہیں کیا کرتا. جو اللہ کے لیے کٹے اور مرے, جو اللہ کی توحید کو سمجھے, جو اللہ کی توحید کو سیکھے, جو اللہ کی توحید کو آگے پہنچائے, پھر اس توحید کی دعوت دیتے ہوئے اگر اس پہ مصیبت آتی ہے, اگر اس پہ غم آتا ہے, اگر اس پہ دکھ آتا ہے, تو مومن کسی حال کے اندر بھی اس اہل ایمان کے اجر و ثواب کو اللہ ضائع نہیں کیا کرتا. شرط یہ ہے کہ اس کی نیت اللہ کی رضا ہو, یہ لوگوں کے دکھلانے کے لیے نہ کرتا ہو. یہ اہل ایمان جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کیا, توحید کی دعوت کو ہم نے کس کے لیے قبول کیا؟ اللہ کے حکم سے, رسول کریم کی تباہ کرتے ہوئے. تو پھر جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کیا, اس کے بعد کہ انہیں پورے زخم لگ چکے تھے, ان میں سے جنہوں نے نیکی کی اور پرہیزگاری برتی, ان کے لیے بہت زیادہ اجر اور ثواب ہے. الذین قال لهم الناس, کن کے لیے اجر ہے, کن کے لیے ثواب ہے, کن کے لیے عزتیں ہیں؟ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم, ان کے لیے جنہیں ڈرانے والوں نے ڈرایا, لوگ تمہیں مارنے کے لیے تیار ہو گئے, قوم تمہارا خون بہانے کے لیے تیار ہوگی, تم وانٹڈ ہو, تم مطلوب ہو, تمہیں جہاں تم جہاں پر پائے جاؤ گے لوگ تمہارے مارنے کے لیے تمہارے در پر ہیں. فخشوہم, ان لوگوں سے ڈرو, ان قوموں سے ڈرو, ان لشکروں سے ڈرو, ان فوجوں سے ڈرو جو تمہیں قتل کرنے کے در پہ ہے. فزادہم ایمانا, انہوں نے جب دیکھا کہ لشکر در لشکر, فوج در فوج, کافر ہمیں گھیرنے کے لیے, کافر ہمیں مارنے کے لیے اکٹھے ہو گئے, اور ڈرانے والوں نے ڈرانے کی کوشش کی, یہ ان کو دیکھ کر فزادہم ایمانا, ان کا ایمان اللہ پر اور مضبوط ہو گیا, ان کا ایمان اللہ پر اور ایمان بڑھ گیا. وقالوا حسبنا اللہ, جب اہل ایمان کے سامنے اہل کفر کے لشکر ہو, اہل توحید کے سامنے اہل شرک کے طعنے ہو, اہل شرک کی طرف سے مصیبتوں کے انبار ہو, وہ اپنی زبان سے وہی کہا کرتا ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا. قوم دشمن ہے, باپ دشمن ہے, بادشاہ دشمن ہے, عوام دشمن ہے, آگ کی طرف پھینکا جا رہا ہے, گر رہے ہیں, آگ کی طرف آ رہے ہیں, جبرائیل آتے ہیں, سوال کرتے ہیں اے اللہ کے خلیل اجازت ہو, کوئی حکم ہو, کوئی خدمت ہو. یہ بارش کا فرشتہ بھی ہے, ابھی بارش برسا کے اس آگ کو بجھا دیں گے, اس کو ٹھنڈا کر دیں گے. ابراہیم اگر کوئی حاجت ہے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. جواب میں سیدنا ابراہیم کہتے ہیں جبرائیل حاجت تو ہے پر تجھ سے نہیں ہے, تیرے رب سے ہے. جبرائیل تیرا رب جس کے لیے, جس کی توحید کی آواز کو بلند کرنے کے جرم میں آگ کی طرف پھینکا جا رہا ہوں, میرا حال وہ تجھ سے بہتر جانتا ہے. حسبنا اللہ, مجھے اللہ کافی ہے, ونعم الوکیل, اور وہ بہت اچھا کارساز ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم, اللہ کی نعمت کے ساتھ, فضل کے ساتھ یہ لوٹے, انہیں کوئی برائی نہ پہنچی, انہوں نے اللہ کی رضامندی کی پیروی کی. اللہ بڑے فضل والا ہے. جب اہل ایمان اہل توحید اللہ کے لیے قربانی دیتے ہیں, اللہ کی توحید کو سمجھ کر, پھر اہل شرک کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتے ہیں, تو اللہ ایسے لوگوں کے نہ اجر کو ضائع کرتا ہے نہ ان کو ضائع کرتا ہے. صحیح بخاری میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر جنت کی حور, اگر جنت کی حور دنیا میں جھانک لے, پوری دنیا روشن ہو جائے, اس کی خوشبو سے بھر جائے, جنت کی حور کے سر کے دوپٹے کی قیمت پوری دنیا مل کے ادا نہیں کر سکتی. اہل توحید جب اللہ کے لیے قربانیاں دیں, ان کا ٹھکانہ اللہ کی جنتیں ہوا کرتی ہیں. صحیح مسلم میں ہے اللہ کے نبی نے فرمایا, جو جنت میں داخل ہوگا وہ ہمیشہ کی نعمتوں میں ہوگا, یہ اسے نعمتیں دوبارہ چھینی نہیں جائیں گی, اس کے کپڑے کبھی پرانے نہیں ہوں گے, اس کی جوانی کبھی بڑھاپے کی طرف سفر نہیں کرے گی, اس کو جنت میں وہ کچھ ملے گا
جو کسی آنکھ نے دیکھا نہ ہوگا، کسی کان نے سنا نہ ہوگا، کسی کے دل اور دماغ پہ اس کی سوچ بھی نہیں گزری ہوگی۔ غربا، اجنبی، اللہ کی توحید کو سینے سے لگانے والے، جب وہ اللہ سے جڑ کر کائنات والوں سے ٹکر لے، ہر طرح کی مصیبتوں کو برداشت کریں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کا ٹھکانہ رب کی جنتیں بن جایا کرتی ہے۔ جو جنت میں داخل ہو جائے گا وہ دنیا کی ہر طرح کی مصیبتوں کو بھول جائے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ایسے شخص کو قیامت کے دن لایا جائے گا جس کی ساری زندگی مصیبتوں میں، دکھوں میں، غموں میں، پریشانیوں میں، قوم بھی اس سے ناراض ہے، برادری بھی اس سے ناراض ہے، بڑے بھی اس سے ناراض ہیں، اس کی دعوت توحید کو سن کر کوئی برداشت نہیں کرتے، ساری زندگی اس نے تانے سنتے ہوئے مصیبتوں میں کاٹی ہے، اس کو جنت کی ایک سیر کروائی جائے گی، ایک دفعہ جنت کا نظارہ اس کو کروایا جائے گا، اور پھر مالک پوچھے گا، میرے بندے تجھے دنیا کا کوئی غم اور دکھ یاد ہے؟ اس نے ساری زندگی ہی دکھوں میں گزاری، وہ جنت کا ایک منظر دیکھ کر، ایک نظر ڈال کر وہ کہے گا، اللہ ساری زندگی ایسے ہی مزے سے گزاری ہے جیسے اب تیری جنت کو دیکھا، وہ دنیا کے ہر غم اور دکھ کو بھول جائے گا۔ سوچئے اہل جنت کون ہیں، جنت میں جانے والے کون ہیں، جنہوں نے خواہشات کی پوجا کی، جنہوں نے لوگوں کے تانوں کو سن کر اللہ کی توحید سے منہ موڑا، جو شرک پر، بدعات پر، خرافات پر اس لیے تیار ہو گئے کہ برادری کیا کہے گی، قوم کیا کہے گی، قبیلہ کیا کہے گا، حکومتیں کیا کہیں گی، بات تو ٹھیک ہے، دل تو میرا اس پہ راضی ہے، لیکن میں کسی سے ٹکر نہیں لے سکتا، میں کسی کے سامنے توحید کی آوازیں بلند نہیں کر سکتا، کیا یہ اللہ کی جنت میں جائیں گے؟ کیا خواہشات کے پجاری اللہ کی جنت میں جائیں گے، یا اللہ کی توحید کے عقیدے پہ قائم ہونے والے، نماز پڑھنے والے، روزے رکھنے والے جنت کی عیش کی زندگی پائیں گے، جہاں دودھ کی نہر، شراب کی نہر، شہد کی نہر، میٹھے پانی کی نہریں۔ تصور کیجئے، دنیا کے اندر اگر کسی انسان کا محل، کسی انسان کی کوٹھی نہر کے کنارے پر ہو، وہ صبح اپنی چھت پہ چڑھتا ہے، سامنے اس کو نہر کا ٹھنڈا بہتا ہوا پانی نظر آتا ہے، اس کے لیے یہ سین، یہ منظر کتنا پیارا ہے، کوئی اس کو کتنے بھی پیسے دے وہ کہے گا، اس لوکیشن کی کوٹھی میں چھوڑنے کے لیے تیار، نہر کے کنارے میرا گھر ہے، سامنے پانی کی نہر۔ ارے تصور کرو، اس جنتی کے لیے جس جنتی کے محل میں سے دودھ کی نہر بہتی ہوگی، شراب کی نہر بہتی ہوگی، شہد کی نہریں بہتی ہوگی، میٹھے پانی کی نہریں ہوگی، جہاں کوئی اس کو روکنے اور ٹوکنے والا نہ ہوگا۔ یہ جنت کس کو ملے گی؟ جس نے دنیا کے اندر اللہ کے دین کو سینے سے لگایا۔ کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہو جائے، ماں ناراض ہوتی ہے ہو جائے، باپ ناراض ہوتا ہے ہو جائے، قوم اور برادری ناراض ہوتی ہے ہو جائے، جب اس کو پتا لگ جائے یہ حکم محمد ہے علیہ الصلوۃ والسلام، وہ ساری کائنات سے ٹکر لے لیتا ہے، محمد سے بے وفائی نہیں کرتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی کا نام آئے تو پیار سے کہا کرے صلی اللہ علیہ۔ آپ ایک مرتبہ کہو گے، عرش والا آپ پر 10 رحمتوں کا نزول فرما دے گا۔ کیسی پیاری زندگی اہل ایمان کی رب کی جنت میں، اتنی نعمتوں کے اندر، اور پھر اس سے بڑی نعمت کی طرف سنیے کہ اللہ اپنے بندے سے مخاطب ہو کر پوچھے گا، اے فلاں کیا تو اپنے رب پر راضی ہے؟ وہ کہے گا، اللہ میں تجھ پہ کیوں نہ راضی ہوں، تو نے میرے چہرے کو جہنم کی آگ سے بچایا، تو نے مجھے جنت میں داخل کیا، جو میں نے امید کی وہ تو نے مجھے عطا کی، جس سے میں ڈرتا رہا تو مجھے اس سے بچاتا رہا۔ مالک فرمائے گا، میرے بندے آ، تجھے ان ساری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت عطا کروں۔ بندہ حیران ہوگا، جنتی حیران ہوگا، جنت کی حوریں میرے سرحانے پہ، سونے ہیرے جواہرات کی مسہریوں پر بیٹھا ہوا، نہ سورج کی گرمی ہے، نہ رات کے اندھیرے ہیں، پیارا میٹھا موسم ہے، دودھ اور نہر، شراب کی نہریں اور دودھ کی نہریں ہیں، اتنی لذتوں میں، اتنی نعمتوں میں ہوں، اور مالک کا فرمان، ان ساری نعمتوں میں بڑھ کر سب سے بڑی نعمت تجھے عطا کی جائے۔ وہ سوچے گا،
ان نعمتوں سے بڑھ کر نعمت کیا ہوگی؟ مالک اپنے چہرے کا دیدار کروا دے گا. اہل جنت اپنی جنت کی حوروں کو بھول جائیں گے، جنت کی نعمتوں کو بھول جائیں گے، جنت کے کھانوں کو بھول جائیں گے، جنت کے آرام کو بھول جائیں گے. جب انہیں رب کا چہرہ نظر آئے گا، ساری نعمتیں حقیر ہوگی، رب کی چہرے کے دیدار کی نعمت سب سے اعلیٰ ہوگی. اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا ہی واسطہ ہے. اللہ ہم سب کو اپنے چہرے کا دیدار نصیب فرمانا. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرمانا جو جنت کے اندر تیرے چہرے کا دیدار کریں گے، تیرے چہرے کی طرف دیکھیں گے. اور جنت کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت تیرے چہرے کے دیدار کی نعمت ان کو نصیب ہوگی. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، یقیناً نیکوکاروں کا نامہ اعمال علیین میں ہے. وما ادراک ما علیون، تجھے کیا پتا علیون کیا ہے؟ کتاب مرقوم، یہ تو لکھی ہوئی کتاب ہے. یشہدہ المقربون، مقرب فرشتے اس کا مشاہدہ کرتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم، یقیناً نیک لوگ بڑی نعمتوں میں ہوں گے. علی الارائک ینظرون، مسہریوں پر بیٹھے دیکھ رہے ہوں گے. تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تو ان کے چہروں سے نعمتوں کی تر و تازگی کو پہچان لے گا. ان کے چہرے چمکتے ہوئے، نور سے چمکتے ہوئے چہرے اللہ کی جنتوں میں، ان کے چہروں کو دیکھ کر نعمتوں کے آثار کو پہچان لو گے. یسقون من رحیق مختوم، یہ لوگ سرب مہر خالص شراب پلائے جائیں گے جنت کے اندر. ایسی شراب جس سے عقل غارت نہیں ہوگی، جو انسان کے اوپر حیوان کی تاری نہیں کرے گی. ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، جس پر مشک کی مہر ہوگی. سب قتل جانے والو، سب قتل جانے والو، مقابلہ کرنے والو، دوڑ لگانے والو، اس کی دو کوٹیاں ہوگی تو میں بھی دوڑ لگاؤں، دو کوٹیاں بناؤں. اس کے پاس دو کاریں ہیں، میں بھی دو کاریں کروں. اس کا بینک بیلنس اتنا ہے، میں بھی کروں. اگر دوڑ لگانی ہے، اگر مقابلہ کرنا ہے، اگر مقابلہ ہے تو اللہ کی جنت کے حصول کا مقابلہ کرو. اس جنت کے لیے کوشش کرو، جس جنت کے اندر عین یشرب بها المقربون، وہ چشمہ جس کا پانی مقرب لوگ پیئیں گے. ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون، مجرم لوگ شرک کرنے والے، قبروں کو پوجنے والے، درگاہوں پہ سجدے کرنے والے، پیروں کے سامنے سجدے کرنے والے، قبروں کا طواف کرنے والے، غیر اللہ کے لیے نظر دینے والے، غیر اللہ کی سبیلیں لگانے والے، غیر اللہ کی نیازیں ماننے والے، شرک کرنے والے، اس دنیا میں مجرم لوگ، ان مجرم لوگوں کی کیفیت کیا ہے؟ ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون، مجرم لوگ ایمان والوں کی ہنسی اڑایا کرتے تھے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، جب یہ مشرک اہل توحید کے پاس سے گزرتے، اہل توحید آٹے میں نمک کے برابر، اہل توحید دنیا میں تھوڑے، اور یہ اپنی کثرت پہ ناز کرنے والے، یہ اپنی کثرت پہ فخر کرنے والے. اگر تم حق پہ ہوتے تو زیادہ تم نہ ہوتے. ہر طرف دربار آباد ہیں، ہر طرف قبریں آباد ہیں، ہر طرف میلے لگ رہے ہیں، ہر طرف عرس لگ رہے ہیں. ہم لاکھوں میں ہیں، ہم کروڑوں میں ہیں، ہر ملک میں دربار ہیں. کہیں اجمیر والے کی پوجا ہے، کہیں ہجمیری کی قبر پہ سجدے ہیں، کہیں غریب نواز کی قبر کا طواف ہے، کہیں لال شہباز کی قبر کا طواف ہے. اگر تم حق پہ ہوتے، تم زیادہ ہوتے. نہیں، ہم حق پر ہیں، ہم زیادہ ہیں. تم تو گستاخ ہو، تم تھوڑے سے ہو، تم آٹے میں نمک ہو. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ یتغامزون، جب ان کے پاس سے گزرتے آپ اس میں آگ سے اشارے کرتے. آج بھی اہل توحید کو دیکھ کر اہل شرک، مجھے یاد ہے میرے شیخ بدیع الدین رحمہ اللہ ٹرین کے اندر سفر کر رہے، انڈیا کے اندر ٹرین میں سفر کر رہے، کچھ مولوی حضرات بیٹھے ہوئے، قبروں کے پجاری، کہنے لگے آپ کون ہیں؟ اس نے کہا مسلمان ہوں. کہا نہیں، مسلمان تو سارے ہیں، پھر بھی آپ کون ہیں؟ مراد کے اگلا اسٹیشن کون سا ہے آپ کا؟ بریلوی ہیں، دیوبندی ہیں، صوفی ہیں، چشتی ہیں، قادری ہیں، رضوی ہیں، نوری ہیں، کیا ہیں؟ کہنے لگے اچھا اچھا، میں سعید آبادی ہوں. ان کا گاؤں سعید آباد ان کا گاؤں کا نام تھا. کہا میں سعید آبادی ہوں. کہا نہیں، ہم یہ نہیں پوچھ رہے کہ آپ
میں ویسے پوچھ رہا ہوں آپ کون ہیں؟ کہا بھائی میں نے بتایا ہے میں سعید آبادی. کہا مولانا صاحب ہم مذہب کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, آپ بریلوی ہیں یا دیوبندی ہیں, کون ہیں؟ کہا میں محمدی ہوں. اگر تم مذہب کا پوچھتے ہو میں محمدی ہوں. کہا اچھا اچھا پھر تم وہ ہو, ہاں سمجھ گیا تم وہ ہو. آج بھی اہل توحید کو اہل شرک اشارے اور کنائے میں تنگ کرتے ہیں. قرآن ان کا منظر پیش کرتا ہے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ, جب اہل شرک اہل توحید کے پاس سے گزرتے آنکھوں سے اشارہ کرتے آپ اس میں کہ یہ وہ ہیں. وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ, اور جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے تو دل لگیاں کرتے. وَإِذَا رَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, اور جب ان اہل توحید کو یہ دیکھتے تو کہتے یقیناً یہی لوگ گمراہ ہیں. عجیب بات ہے قبروں پہ سجدہ کرنے والا خالص اللہ کی عبادت کرنے والے کو گمراہ کہتا ہے, پیروں کے سامنے سجدہ ریز خالص اللہ کے سامنے پیشانی جھکانے والے کو گمراہ کہتا ہے. بالکل وہی منظر ہے امام الانبیاء کے ہاتھ پر ایمان لا کے ثمامہ جب مکہ کے اندر داخل ہوئے, لات و عزہ کے پجاری مکہ سے باہر نکلے اور آوازیں لگائے ثمامہ تو صابی ہو گیا ہے, تو گمراہ ہو گیا ہے. انہوں نے کہا اللہ کی قسم میں صابی نہیں ہوا, میں تو ہدایت یافتہ ہوا ہوں, محمد کے دین پر آیا صلی اللہ علیہ وسلم. اس دور کے مشرک اہل توحید کو کیا کہتے تھے؟ صابی ہو گیا ہے. اور آج کے دور کے کیا کہتے ہیں؟ اے وابی ہو گیا ہے. اہل توحید پر طنز کرنے والے اور اپنی مجلسوں میں کہنے والے سب سے بڑے گستاخ یہ ہیں. کئی فخر سے جا کر بیان کرتے ہیں اپنے ملکوں میں کہ جی ماشاءاللہ میں حج پہ گیا, مکہ شریف بھی گیا, مدینہ شریف بھی گیا, لیکن چونکہ مکہ اور مدینہ دونوں کے امام وابی ہیں نا, میں نے ان کے پیچھے ایک نماز بھی نہیں پڑھی. واللہ بتا رہا ہوں, فخر سے بیان کرتے ہیں حج پہ گیا ہاں, ایک نماز بھی میں نے امام کے پیچھے نہیں. تجھے اتنی دور آنے کی ضرورت کیا پڑی تھی؟ پھر جہاں جس گھر میں تو آیا ہے رب کی عبادت کے لیے, اللہ نے جن کو یہ منصب دے رکھا ہے وہ اہل ایمان ہیں, وہ اہل توحید ہیں. اہل ایمان اور اہل توحید کا مذاق اڑانے والے کہتے ہیں جی یہ ان کو سعودیوں کو مفتی بنانے کے لیے کوئی آنکھوں والا نہیں ملتا, یہ اندھے کو کیوں بناتے ہیں؟ انٹرنیٹ پہ اس طرح کے مذاق, سماحت الشیخ ابن باز کے خلاف, شیخ عبدالعزیز آل شیخ کے خلاف. ہم نے کہا تم نہیں سمجھتے, ان کی ظاہری آنکھیں نہیں ہیں تو یہ دل کے بینا ہے. یہ ظاہری آنکھیں نہ ہونے کے باوجود ان کی دل کی ایمان کی عقیدے کی توحید کی آنکھیں روشن ہیں. یہ لوگوں کو اللہ کی توحید کی طرف دعوت دیتے ہیں, اور تم آنکھیں ظاہری پانے کے باوجود دل کے اندھے ہو, عقیدے کے اندھے ہو, توحید کے اندھے ہو. تمہیں رب نے اتنی پیاری نعمت دی ہے, تم رب کی نعمت کو استعمال کرتے ہو, شکر کرنے کا وقت آئے تو بابے کے قدموں میں سجدے کرتے ہو. تم سے تو وہ نابینے اچھے ہیں جن کی ظاہری آنکھوں کی نعمت نہیں ہے, لیکن رب نے ان کو توحید کی نعمت سے ان کے سینے کو منور کیا ہوا ہے. اہل شرک کا یہ وتیرہ ہے, وہ اہل ایمان کا مذاق اڑاتے ہیں. سوچئے اللہ کے لیے سوچئے, اس جنت کی اگر خواہش ہے تو اس جنت کا حصول کیسے ہوگا؟ خواہشات کے پیچھے چل کے جی تو چاہتا ہے, لاکھوں کا میلہ ہے, کتنے ہی لوگوں کا دل چاہتا ہے ہم بھی شغل میلہ دیکھنے چلے. قبروں پہ جو میلے لگتے ہیں اس میں شغل میلہ ہی تو ہوتا ہے, اور کیا ہوتا ہے؟ کہیں موت کا کنواں ہے جہاں پہ سنخے ڈانس کر رہے ہیں, کہیں لکیرانی سرکس ہے, کہیں چوریاں ہیں, کہیں بدکاریے ہیں, کہیں منشیات ہے. ویسے اگر ہیروئن پیئیں گے تو پولیس پکڑ کے لے جائے گی, لیکن اگر بابا جی کی درگاہ پہ بیٹھ کے پیئیں گے تو بابا جی کی چھتری مل گئی ہے, یہاں پہ کوئی شرطہ آ کر پولیس والا آ کر پکڑ, دربار پر پی رہے ہیں نا. خواہشات نفس تو یہی ہیں, درباروں کو آباد کیا جائے, میلوں کو آباد کیا جائے, عرصوں کو آباد کیا جائے, محرم کے جلوسوں کو آباد کیا جائے. لیکن اہل ایمان اہل توحید توحید کے پیغام کو نہیں بھلاتے, اس درس کو نہیں بھلاتے, بلکہ دنیا میں آنے والی ہر مصیبت کو ہنس کر اپنے سینے پہ سہ لیتے ہیں. کیوں؟ انہیں پتا ہے ایک دن
اہل ایمان کو رب کی جنتوں میں داخل کیا جائے گا جہاں پر آوازیں پڑھیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، اے جنتیو اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ، سلام علیکم، تم پر اللہ کی طرف سے سلامتی ہے، رحمتیں ہیں، سلامتی ہے، کس بات پر؟ بما صبرتم، اے اللہ کی توحید کو سینے سے لگانے والو، یہ جنت کیوں ملی؟ یہ رب کی طرف سے سلامتی کے پیغام کیوں آئے؟ بما صبرتم، لوگ میلوں میں جاتے، لوگ قبروں پہ طواف کرتے، لوگ دنیا کی رنگینیوں میں ڈوب جاتے، اور ان درباروں اور درگاہوں پر جا کر پردہ بھی ختم ہو جاتا، بے حیائیں بھی آسان ہو جاتی، منشیات بھی آسان ہو جاتی، بدکاری بھی آسان ہو جاتی، انسان کی خواہشات نفس اس کو اس طرف دھکیلتی، لیکن اہل ایمان اہل توحید صبر کرتے کہ یہ دنیا کی چار دن کی رنگینی شیطان نے ان کو گمراہ کر رکھا ہے، میں اس راہ کا راہی نہیں بنوں گا، میرا راستہ تو محمد کی اس شریعت پر ہے جو جنت کی طرف لے کر جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بما صبر، تم دنیا کی لذتوں کے مقابلے پر جنت کو یاد کر کے صبر کرتے رہے، فنعم عقب الدار، اب جو تمہیں ٹھکانہ ملا ہے یہ ٹھکانہ بڑا عظیم ہے. اور جو غیر اللہ کے پجاری، جو درگاہوں کے پجاری، جو شرک کرنے والے، غیر اللہ کو پوجنے والے، اللہ کی توحید کو نہ سمجھنے والے، ان کی کیفیت بھی قرآن حکیم سے سنتے جائیے. اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، تمہاری دنیا کی ساری رنگینیے، دنیا کے سارے مزے، دنیا کی ساری لذتیں دنیا کی زندگی کے ساتھ ہی ختم ہو گئی. واستمتعتم بها، تم ان لذتوں کے ساتھ دنیا میں مزے کرتے رہے، دنیا کی چار دن کی زندگی کو مزین کرتے رہے. قوالی پڑھتے ہوئے قوال پہ اتنے نوٹ نچھاور ہوتے ہیں کہ آخر میں وہ نوٹ جیبوں میں نہیں سماتے، اس کو 80 کلو کی بوری میں جھاڑوؤں سے بھر کے بابے کو دیا جاتا. سبحانه وتعالى عما يشركون، اور یہ لوگ اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی پرستش کرتے ہیں جو نہ ان کا کچھ بگاڑ ہی سکتی ہیں اور نہ کچھ بھلا ہی کر سکتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرنے والے ہیں. کہہ دو، کیا تم اللہ کو ایسی چیز بتاتے ہو جس کا وجود اسے نہ آسمانوں میں معلوم ہوتا ہے اور نہ زمین میں؟ ٹھیک ہے، یہ دنیا کی چار دن کی لذتیں ہیں، ان سے مزے کر لو، لیکن قیامت کے دن فالیوم تجزون عذاب الہون، آج رسوا کر دینے والا عذاب اہل شرک کو ملنے والا، جن کی پیشانی غیر اللہ کے لیے جھکتی رہی، جو غیر اللہ کو پکارتے رہے، جو غیر اللہ کی عبادت کرتے رہے، جو اہل توحید کا مذاق اڑاتے رہے. اہل ایمان غرباء فتنوں کے دور میں توحید کو سینے سے لگانے والے، ڈوبتی ہوئی کشتی، اسلام کی کشتی جب پھور میں پھنس جائے، اس کشتی کو اپنی جان کا، اپنے خون کا، اپنی کوششوں کے ذریعے اس کو دوبارہ دنیا کے سامنے بلند کرنے میں لگے رہے، ان کا ٹھکانہ جنت ہے. اور جنہوں نے دنیا کی زندگی میں شرک کیا، غیر اللہ کو پوجا، ان کا ٹھکانہ پھر رسوا کرنے والا عذاب. اے اہل توحید، اس پرفتن دور میں سوچئے میری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے. ہماری یہ دعوت ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری گلیوں کے اندر، اخبارات ہو، ٹیلی ویژن ہو، کیسٹ اور سی ڈی کا میدان ہو، یا جلسے اور جلوسوں کا میدان ہو، یہ لا الہ الا اللہ کی سچی پکار اجنبی ہو چکی ہے. ہمارے ذمہ کیا ہے؟ ہم دنیا کی رنگینیوں کو حاصل کریں اور دعوت توحید کو چھپا جائیں، یا ڈنکے کی چوٹ پہ لا الہ الا اللہ کے کھڑے پیغام کو، اپنی جان کو اپنی ہتھیلی پہ رکھ کر دنیا کے سامنے پیش کریں کہ زندگی اسی چیز کا نام ہے کہ ہم زندہ ویسے رہیں جیسے عرش والے نے ہمیں حکم دیا ہے. مثال لینی ہے تو لیجئے، فرعون نے جب اپنی بچیوں کی آیا کو اور اس کے بچوں کو جلا ڈالا، مڑ کر اپنی بیوی آسیہ کی طرف دیکھا جو پہلے ہی رب پر ایمان لے آئی تھی اور اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا. زبان حال سے فرعون کے جملوں کا ترجمہ کرنے دیجئے، اس نے کہا ویکھے آئی گستاخانہ لسی کی سلوک کیتا ہے،
ہم نے ان گستاخوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اللہ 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 کہنے والے، ہمارا انکار کرنے والے، صرف اللہ پر ایمان لانے والے، ہم نے ان کو کس طرح چلا کر راک کر دیا؟ سیدہ آسیہ کہنے لگی، ظالم تو قیامت کے دن رب کے سامنے کس منہ سے کھڑا ہوگا جب ان معصوموں کے ہاتھ تیرے گریبان میں ہوں گے؟ اللہ کو کیا جواب دے گا؟ وہ کہنے لگا، ہے تو بھی اس اللہ پر ایمان لے آئی؟ کہا، ہاں میں بھی اس اللہ کو اپنا رب مان چکی ہوں جس اللہ کے نام پر یہ معصوم قتل ہوئے ہیں. کہا، دیکھ لے یہ میرے محلات کی رونقیں، یہ عزتیں، یہ تیرے خادم، یہ تیری خادمائیں، یہ تیری خوشبوئیں، یہ تیرے لباس، یہ تیرے بہترین سجے ہوئے کمرے، یہ ساری لذتیں برباد ہو جائیں گی، تجھے موت کا مزہ چکھنا پڑے گا. وہ جواب میں کہتی ہے، جو جی میں آتا ہے کر گزر، جس سینے میں توحید رچ جاتی ہے وہ سینہ چھریوں سے چھلنی ہو سکتا ہے، رب کی توحید کا انکار نہیں کر سکتا. سولی پہ چڑھا دیا جاتا ہے، ہاتھوں میں میخیں گاڑ دی جاتی ہیں، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیے جاتے ہیں. وہ مار کھا رہی ہے، اللہ کی جنت کے لیے اس مار کو برداشت بھی کر رہی ہے. آسیہ اپنے اوپر، وہ جس نے کبھی پانی کا ایک گلاس نہ پیا، اپنے ہاتھ سے ہزاروں سینکڑوں خادم، اس کے دائیں بائیں فرعون کے محلات، دنیا کی لذتیں، اتنی نعمتوں میں پلنے والی، لیکن آج لا الہ الا اللہ پر قربانی کا وقت آیا تو کہا، فرعون جو جی چاہتا ہے ظلم کی چکی کو چلا دے، اس سینے سے رب کا نام جدا نہیں کر سکتا. جب ظلم بڑھ گیا، جب دکھ بڑھ گیا، جب فرعون کا ستم بڑھ گیا، اپنی نگاہوں کو عرش والے کی طرف بلند کرتی ہے اور کہتی ہے، ربی، اے میرے اللہ، اے میرے رب، اے جس کی توحید کا آوازہ، اپنے ایمان کا آوازہ میں نے تیرے نام پر بلند کیا ہے، ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، اس کا ظلم بڑھ گیا ہے، اللہ میرا گھر اپنی جنت میں بنا لے. ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین، اے اللہ فرعون اس کی قوم، اس کے ظلم و ستم سے، اس کے گندے کرتوتوں سے مجھے نجات دے دے، میرا گھر اپنی جنتوں میں بنا لے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب آسیہ نے یہ دعا کی، یہ آوازیں بلند کیے، اللہ کو اپنی موحدہ بندی پر ترس آیا، آسمان کے پردوں کو ہٹا کر اس کو اس کا گھر جنت کے موتی کے محلات دنیا کے اندر لیٹے ہوئے ہی دکھا دیے. یہ اس ظلم کو بھول کر مسکرانے لگ گئی. فرعون سے یہ برداشت نہ ہوا، کہنے لگا، انظروا الی المجنون، اس پاگل کو دیکھو، میں اس پر ظلم و ستم کر رہا ہوں، میخیں گاڑی جا رہی ہے، کوڑے برس رہے ہیں، اس کا خون نکل رہا ہے، اس کا گوشت اور ہڈیاں الگ ہو رہی ہے، اور اس کے لبوں پر مسکراہٹ ہے. وہ نہیں سمجھتا یہ اس زندگی کے ختم ہونے کے بعد رب کی جنت کی زندگی کو پا کر مسکرا رہی ہے. اے اہل ایمان، توحید کو قبول کر کے مصیبتیں تو آتی ہیں، لیکن رزلٹ کس کو ملتا ہے؟ مقام کس کا بلند ہوتا ہے جو مصیبتوں، غموں، تنگیوں میں، دکھوں میں اللہ کے دین کو اپنے سینے سے لگا کر رکھے؟ اور یہ وہی لوگ ہیں، قرآن سنیے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضیع اجر من احسن عملا. فرعون کی یہ بیوی، فرعون کی بچیوں کی آیا، ایک کلمہ کفر کہہ کے اللہ کی توحید کا انکار کر کے اپنے آپ کو عذاب سے بچا سکتی تھی، مصیبتوں سے نکال سکتی تھی، لیکن دنیا کی چار دن کی زندگی کو ٹھوکر مار کے ان اہل ایمان نے ہمیشہ کی جنت کی زندگی کو قبول کیا. اور مالک فرماتا ہے، ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، پھر انہوں نے نیک اعمال کیے، انا لا نضیع اجر من احسن عملا، ہم نیک عمل کرنے والوں کا عمل کبھی ضائع نہیں کریں گے. اولئک لهم جنات عدن تجری من تحتهم الانہار، یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہمیشہ کی جنتیں ملیں گی، ان کے نیچے اللہ کی جنت کی نہریں بہتی ہوں گی. یحلون فیہا من اساور من ذہب، یہ سونے کے کنگن، اللہ کی جنت میں سونے کے کنگن پہنیں گے. ویلبسون ثیابا خضرا من سندس و استبرق،
یہ نرم باریک ملائم اور موٹے ریشم کے لباس پہنیں گے متقین فیہا عن الارائک یہ مسہریوں پر بیٹھے ہوئے تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے نعم الثواب وحسنت مرتفقا ان کو کیا خوب بدلہ ملا ہے کس قدر عمدہ ان کی آرام گاہ ہے توحید کو قبول کر کے توحید کے لیے قربانی دے کے ساری دنیا کی ناراضگی مول لے کر اللہ کو راضی کرنے والے پھر ان کے لیے مقام اور مرتبہ کتنا عظیم ہے آج کے اس پرفتن دور میں جب قبر پرستی کا فتنہ عام ہے پیر پرستی کا فتنہ عام ہے تعزیہ پرستی کا فتنہ عام ہے دو ہی راستے ہیں کچھ لوگ توحید کے آوازے کو اپنے سینے میں دفن ہو کر خاموش ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اور جنت کے سودے کرنے والے اس شرک اور کفر کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتے ہیں سودا ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اب چاہتے ہو اللہ کی جنتوں کو آؤ اس راہ کے راہی بنو آؤ اس راستے کے مجاہد بنو کس طرح اسلام کے لیے قربانیاں دی جائیں میرے نبی کی پھوپی صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہا 60 سال سے زیادہ ان کی عمر ہو چکی جنگ خندق میں یہ اہل ایمان مومن نبی کے صحابہ اپنی عورتوں کو اپنے بچوں کو ایک قلعے کے اندر رکھ دیتے ہیں مسلمانوں کی تعداد اتنی تھوڑی ہے کہ وہاں پہرے دینے والا کوئی نظر نہیں آتا پہرے دینے والا کوئی نظر نہیں آتا باقی سب جنگ پر ہیں اور یہ مسلمان عورتیں اور بچے ادھر ہیں یہودی سراغ لگاتے ہوئے وہاں تک پہنچتے ہیں اور ایک کی ذمہ داری لگاتے ہیں کہ خبر لے کر آؤ اندر کوئی لشکر تو نہیں چھپا ہوا وہ ایک سوراخ پا کر اس میں سے داخل ہو جاتا ہے نبی کی یہ پھوپی دیکھتی ہے اس یہودی کو اندر آتے ہوئے 60 سال سے زیادہ ان کی عمر ہو چکی ہے اور کہتی ہے کہ اگر اس ظالم کو پتہ لگ گیا کہ یہاں پہرے دینے والے مرد نہیں ہیں ساری عورتیں اور بچے ہیں تو یہ تو فوراً جا کے یہودیوں کو خبر کر دے گا اور ہمارے اوپر وہ حملہ آور ہوں گے اگر میں چیخ لگاتی ہوں تو عورتیں چیخیں گی بچے پریشان ہو کر چیخیں گے جس سے ہمارا راس لیک آؤٹ ہو جائے گا اپنے جسم سے چھرا باندھتی ہیں ہاتھ میں ایک مضبوط ڈنڈا اٹھاتی ہیں اور آہستہ سے اس یہودی کے پیچھے سے جا کر اس کے سر پر ایسا وار کرتی ہیں کہ وہ ایک ہی وار سے زمین پہ گر جاتا ہے اس کا گلا کاٹتی ہے چھری سے اور گلا کاٹ کر اس قلعے کی دیوار سے باہر پھینک دیتی ہے وہ یہودی جو انتظار میں تھے کہ اندر سے رپورٹ ملے ہم یہاں کھڑے ہو کر دیکھیں ان کے قدموں میں جب جا کر اپنے ساتھی کا سر گرتا ہے تو کہتا ہے اللہ کی قسم محمد علیہ السلام نے اس قلعے کے اندر بھی پوری ایک فوج چھوڑی ہوئی ہے اہل ایمان جب قربانیوں کا وقت آتا ہے جو اس طرح قربانی دیتے ہیں پھر اللہ کے دربار کے اندر وہ نعمتیں پاتے ہیں جنت کے حقدار قرار پاتے ہیں اہل توحید کے کندھوں پر امر بالمعروف نہیں عن المنکر کا فریضہ یہ بوجھ یہ ذمہ داری اہل ایمان کے کندھوں پر ہے کہ وہ نیکی کا حکم دے وہ برائی سے روکے یہی اہل ایمان کا طریقہ ہے والمؤمنین والمؤمنات اہل ایمان مرد اور عورتیں بعضهم اولیاء بعض یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں ایک دوسرے کے پیار کرنے والے یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر یہ نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں یہ اہل ایمان کی مثال ہے سب سے بڑی نیکی اللہ کی توحید کی دعوت دینا سب سے بڑی برائی اللہ کے ساتھ شرک کرنا مواحد اللہ کی توحید کی دعوت دیتے ہیں شرک سے لوگوں کو بچاتے ہیں اس کی شدت کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں اور یاد کر لیجئے جو اس نیکی کا حکم نہ دے جو توحید کی دعوت نہ دے شرک سے لوگوں کو نہ روکے برائی سے لوگوں کو نہ روکے ان کی کیفیت بھی قرآن سے سن لیجئے لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون اللہ کی لعنت ہوئی کفار پر بنی اسرائیل میں سے داؤد علیہ السلام کی زبان پر اور عیسیٰ ابن مریم کی زبان پر کیوں یہ گناہ کرنے والے سرکشی کرنے والے ان کا جرم کیا تھا ان پہ اللہ کی لعنتیں کیوں برسی توحید کو سمجھ کر صرف اپنے سینے میں دفن کر کے اپنے گھروں میں بیٹھ جانا یہ اہل ایمان کے لیے جنت کے بلند مقام پانے والوں کا طریقہ نہیں ان پر لعنت کیوں برسی ان بنی اسرائیل کے کفار پر ان کا جرم سنیے کانو لا یتناہون عن منکر فعلو یہ کوئی بھی سرکشی گناہ منکر برائی جو ان کے درمیان کی جاتی اس کو دیکھ کر منع نہ کرتے انہیں اپنی قبر جانا میں اپنی قبر جانا
اس نے اپنی ذمہ داری دینی میں نے اپنی ذمہ داری اس نے اپنا جواب دینا میں نے اپنا میں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے ہر کسی کو روکو ارے جب مواحد ہوتا ہے جب اس کو اللہ کی دین کی غیرت اس کے دل میں زندہ ہو وہ دین کے خلاف ہونے والے چھوٹے سے عمل کو بھی برداشت نہیں کر سکتا تو یہ بڑے اسرائیل کے کفار کا حال تھا کہ وہ برائی سے روکتے نہیں تھے نیکی کا حکم نہیں دیتے تھے اے اہل توحید تمہارے نام پیغام ہے نیکی کی دعوت دو توحید کی دعوت دو شرک سے روکو اور یہی منہج محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج ہے اس منہج پہ قائم رہو اس منہج پہ دائم رہو اس منہج پہ زندہ رہو سیدنا بلال کی زندگی کو اپنے سامنے رکھو امام اہل سنت احمد ابن حنبل کی زندگی کو سامنے رکھو ایک مسئلہ کہ قرآن اللہ کی صفت اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ مخلوق ہے امام صاحب نے کہا پوری دنیا میرا ساتھ چھوڑ جائے مارنے والے جو چاہیں کر لیں میرے جسم اور روح کا رشتہ توڑ سکتے ہیں لیکن مجھ سے اس مسئلے پہ فتویٰ نہیں لے سکتے جس مسئلے پہ قرآن اور محمد کا فرمان موجود نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم پشت پہ کوڑے برستے رہے کا مارنے والا مار لو فتویٰ چاہتے ہو احمد تم سے ایک ہی سوال کرتا ہے یا رب کے قرآن کی آیت لے آؤ یا محمد کریم کا فرمان لے آؤ صلی اللہ علیہ وسلم امام مالک کا چہرہ کالا ہوا طلاق کے مسئلے پر بادشاہ نے فتویٰ مانگا کہا فتویٰ لینا ہے اللہ کا قرآن محمد علیہ السلام کا فرمان اگر یہ دو چیزیں دونوں میں سے کوئی ایک چیز تمہارے پلے میں ہے تو مالک فتویٰ دینے کے لیے تیار ہے اور اگر تم مار کر فتویٰ لینا چاہو تو مالک کی روح اور جسم کا رشتہ ٹوٹ سکتا ہے حدیث رسول کے خلاف فتویٰ جاری نہیں ہو سکتا یہ چار دن کی زندگی ہے اس زندگی کو دنیا کی رنگینیوں میں ضائع نہ کیجیے وگرنہ قیامت کے دن کا جو منظر ہے اس کو اپنے سامنے رکھیے فتوب کیبو فیھا ہم والغاوون پس وہ سب اور کل گمراہ لوگ جہنم میں داخل اوندے منہ ڈالے جائیں گے وجنود ابلیس اجمعون اور ابلیس کے تمام لشکر بھی وہاں قالوا وهم فيها يختصمون یہ آپس میں جھگڑا کرتے ہوئے کہیں گے تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین اللہ کی قسم ہم تو کھلی غلطی پر تھے پیرو مرید کے جھگڑے پیرو فقیروں کے جھگڑے جو لوگوں کو اپنے سامنے جھکاتا ہے جھکانے پہ راضی ہوتا ہے بزرگوں نے اولیاء اللہ نے اپنی قبروں کو پکی کرنے کی دعوت نہیں دی ان پہ سجدے کرنے کی دعوت نہیں دی ان پہ قبے کرنے کی دعوت نہیں دی ان پہ عرس منانے کی دعوت نہیں دی یہ بعد والے لوگوں نے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے اولیاء اللہ کے ساتھ یہ سلوک کیا اب جو لوگوں کو اپنے سامنے سجدہ کروائے ان سے عبادت کروائے اس پہ راضی رہے تو مرید اس کو اس تاغوت کو جہنم میں کیا کہیں گے اذ نسویکم برب العالمین ہم تمہیں اس وقت ہم گمراہی میں تھے جب ہم تمہیں اللہ کے برابر کرتے تھے نماز میں بھی اللہ کے لیے سجدہ ہوتا تھا اور پیر سامنے کے بھی سامنے بھی سجدہ ہوتا بیت اللہ کا طواف بھی ہوتا تھا اور قبروں کا طواف بھی ہوتا تھا حج میں اللہ کے نام پر بھی قربانی ہوتی تھی قبر پہ بھی قربانی ہوتی تھی اذ نسویکم برب العالمین ہم تمہیں اللہ رب العالمین کے برابر بنا بیٹھے تھے ہم اس وقت بڑی گمراہی میں تھے وما ضلنا الا المجرمون اور ہمیں تم جیسے رسوا بدکاروں کے سوا کس نے گمراہ کیا ہے ہم تمہاری لچھے دار تقریریں سن کر اس شرک کے راستے پہ چلتے تھے فما لنا من شافعین اب تو ہمارا کوئی سفارشی بھی نہیں ہے ولا صدیق حمیم کوئی سچا غم خار ہمارا دوست ہے فلو ان لنا کرۃ فنکون من المؤمنین اہل شرک کی حسرت بھری آواز قرآن کے الفاظ میں سنیے اہل شرک کہیں گے اے کاش ایک مرتبہ دنیا میں جانے کا موقع مل جائے ایک مرتبہ پھر دنیا پہ لوٹ جائے پھر ہم شرک نہیں کریں گے پھر ہم مومنین کی صف میں شامل ہوں گے اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے اللہ ہمیں زندہ رکھے توحید پہ رکھے ہمارے دل میں غیرت توحید کو پیدا فرمائے اس فتنوں کے دور میں اللہ کی توحید کو سینوں سے لگانے والا اس توحید کو بیان کرنے والا اس توحید کی غیرت اپنے دل میں پیدا کرنے والا اللہ ہمیں اس حال میں موت دینا اے ہمارے اللہ تو ہم سے راضی ہو ہم تجھ سے راضی ہوں اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم